جامع ترمذی اور سنن بیہقی کی روایت ہے، جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ما نحل والد ولده من نحل خیرا من ادب حسن، ایک باپ کا اپنے بچے کے لیے، ایک باپ کا اپنے بچے کے لیے بہترین تربیت سے بڑھ کر کوئی تحفہ نہیں۔ ایک باپ اپنے بچے کو جو بہترین تحفہ، بہت سے تحفے ہیں لیکن تحفوں میں سے سب سے زیادہ بہترین عطیہ، بہترین ہدیہ، بہترین تحفہ، سب سے بہترین تحفہ کیا ہے اپنی اولاد کے لیے؟ فرمایا بہترین تربیت۔ ایک باپ نے اپنے بچوں کے لیے کاروبار بنایا، یہ بھی ایک احسان ہے۔ ایک باپ نے اپنے بچوں کے لیے جائیداد بنائی، یہ بھی ہدیہ ہے، یہ بھی احسان ہے۔ لیکن ایک باپ نے نہ جائیداد بنائی، نہ کاروبار بنایا، نہ بہترین گھر بنایا، اس کی پوری توجہ اپنی اولاد کی تربیت اور تعلیم پہ ہے۔ گھر بڑا نہیں بنایا، کاروبار بڑا نہیں بنایا، جائیداد بڑی نہیں بنائی، لیکن اپنے بچوں کو بڑا بنایا، انہیں بہترین تربیت اور بہترین تعلیم دے کر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ یہ جو اپنے اولاد کو اس نے بنایا ہے نا، بہترین تربیت دے کے، سب سے بڑا احسان، سب سے بڑا ہدیہ یہ ہے۔ اور تربیت، تربیت میں سب سے بڑا کردار، یعنی ایک عمل ہے، اگر اس کو ہم پکڑ لیں تو ہماری ہمارے بچوں کی تربیت بڑی آسانی سے ہو جائے، اور وہ ہے مسجد کا ماحول۔ اور مسجد کا ماحول بنتا ہے ایک عمل سے، اور وہ ہے نماز۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس پہ زور دیتے تھے کہ جیسے محلے کی مسجد ہوتی ہے، اسی طرح ہر گھر میں مسجد ہو، گھر کا ایک حصہ مسجد کے لیے خاص ہو، تاکہ مسجد میں جو عمل ہوتا ہے نماز، یہ نماز کا عمل اگر گھر میں ہوگا تو بچے کا کام ہے نقل کرنا، بڑوں کو کاپی کرنا۔ گھر میں اگر ناچ گانے ہو رہے ہوں گے تو بچے ان کو کاپی کریں گے، گھر میں اگر ذکر، تلاوت، نماز ہوگی تو بچے ان کو کاپی کریں گے، پھر یہی بچے جب گھر میں نماز پڑھیں گے تو مسجد میں بھی آئیں گے، مسجد والا ماحول لیں گے۔ مسجد والا ماحول جب لیں گے تو ان کے اندر اچھائیاں اور خوبیاں پیدا ہوں گی، جیسے مسجد کے پابند شخص میں خوبیاں ہوتی ہیں، وہاں کا مسجد کا مزاج ہوتا ہے، یہی چیز بچوں کے اندر پیدا ہوگی۔ اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے بچوں کو، آج الحمدللہ مسجد میں آپ حضرات جمع ہیں اس لیے کہ کسی نے تو تربیت دی، کسی نے تو مزاج بنایا مسجد کا۔ آج پوری دنیا سو رہی ہوتی ہے اور آپ لوگ گھر سے نکلتے ہیں، فجر کے لیے آتے ہیں، یہ کتنا بڑا انعام ہے، اللہ کا انعام بھی ہے اور والدین کا احسان بھی ہے کہ انہوں نے مسجد آنے کی تربیت دی تھی ہمیں۔ کیا ہم آج اپنے بچوں کو مسجد کی تربیت دے رہے؟ کیا نماز کی تربیت دے رہے؟ ہمیں خود بھی اس بارے میں فکر مند ہونا چاہیے۔ اور آج اللہ کا شکر ہے، اس کی ایک فکر لے کے الحمدللہ ہمارے بعض دینی ادارے اس مہم کو اٹھائے ہوئے، جیسے بعض ہوتے ہیں نا، کوئی کس مہم کو، تو ایسے بھی الحمدللہ بعض خدا ترس ادارے ہیں کہ جنہوں نے اس مہم کو اٹھایا ہوا کہ یار بچوں کو مسجد کی طرف متوجہ کیا جائے۔ اور بچہ متوجہ کس سے ہوتا؟ انعام۔ اسے انعام کا بتا دو کہ تمہیں انعام ملے گا، فلاں کام کر لو تمہیں انعام ملے گا، بچہ اپنی جان لگا دے گا۔ کیوں؟ اسے عزت چاہیے، جیسے ہمیں عزت چاہیے ہوتی ہے، بچے کو بھی عزت چاہیے۔ تو اب بیت السلام ویلفیئر نے ایک اعلان کیا ہے کہ 40 دن
فجر کی نماز جماعت کے ساتھ مسجد میں جو بچے پابندی کریں گے انہیں عام سائیکل نہیں بلکہ باہر کی بڑی مہنگی سائیکل انہیں دی جائے گی. تو اپنے بچوں کے ناموں کا اندراج کروا دیں, قاری سراج صاحب ہیں ان کے پاس بھی کروایا جا سکتا ہے. اور 40 دن ہے ابھی, 19 مارچ سے اگلے مہینے کی یعنی 27 اپریل تک یہ 40 دن ہیں, 19 مارچ سے آغاز ہے اور اندراج جو ہے وہ 18 تاریخ سے. تو اپنے بچوں میں بھی آواز لگا دیں کہ جی انعام ملے گا تمہیں, صرف یہ کہ 40 دن ہیں, 40 دن آنا ہے مسجد میں فجر کی نماز کی پابندی کرنی ہے. ظاہر ہے جو فجر کی نماز کا پابند ہو جائے گا وہ باقی نمازوں کا بھی پابند ہو جائے گا. تو یہ ایک شوق دلانا ہے, بچوں کی تربیت کرنا ہے, اس میں آپ میں اور آپ سب اس میں حصہ لیں اور بچوں کو متوجہ کریں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.